भारत की समंदर के रास्ते मिस एडवेंचर की तैयारी। अफवाज पाकिस्तान भारत का गुरूर समंदर बुर्द करने को तैयार। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कहा है कि भारत समुंदर के रास्ते फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। भारत की मुमकिना कार्रवाई से मुताल्लिक इल्म है। अफवाज पाकिस्तान मुकम्मल तैयार हैं। भारत जान ले इस बार जवाब पहले से ज़्यादा शदीद होगा। पाक बहरियाबी समुद्री हदूद की हिफाजत के लिए हर आन तैयार। अमीरुल बहर एडमिरल नवीद अशरफ भी दुश्मन को दो टोक पैगाम दे चुके। एडमिरल नवीद अशरफ का कहना है कि सर क्रीक से जिवानी तक समुद्री सरहदों का दिफा करना जानते हैं। तालिबान रजीम को वाज़ेह कर दिया कि दहशतगर्दी ख़त्म करें। कैसे करनी है ये आपका काम है। DGISPR का अफगान रजीम को दो टोक पैगाम। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है हमें कोई अखलाकियात ना सिखाए। हम किसी की ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर मिन्नत समाचत नहीं कर रहे। अपनी मुसल्लह अफवाज और लोग की हिफाजत करना जानते हैं। पाकिस्तान की सिक्योरिटी के ज़ामिन मुसल्लह अफवाज हैं। ये जमानत काबुल को नहीं देनी। सरहदी झड़पों में 206 तालिबान जंगजू और 112 खारिज मारे गए। दहशतगर्दी जारी रही तो सीज फायर खत्म कर दिया जाएगा। सुहेला अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं। गवर्नर राज से मुतालिक इख्तियार हुकूमत के पास है। DGISPR की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा KP में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन कामयाबी से जारी हैं। ऑपरेशन की बात हो तो सियासी क़ुव्वतें आवाज़ उठाना शुरू कर देती हैं। दहशतगर्दों से कभी बात नहीं होगी। आईनी तरमीम हुकूमत और पार्लियामेंट का काम है। फ़ौज को सियासत से दूर रखा जाए। वफाकी हुकूमत ने 27वीं तरमीम की तैयारी पकड़ ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इत्तेहादी जमातों से मुशावरत। हुकूमत का पीपल्स पार्टी के बाद MQM, मुस्लिम लीग काफ, ANP और JUI से भी राब्तों का फैसला। मुजव्वज़ा 27वीं आईनी तरमीम के अहम नकात और इब्तदाई खंदुखाल पर बातचीत होगी। NFC अवार्ड और इलेक्शन कमीशन भी मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का हिस्सा। बिलावल भुट्टो 27वीं आईनी तरमीम का मुसवदा सामने ले आए। मुजवज़ा तरमीम में आईनी अदालत का क़याम, हाई कोर्ट के जज की मर्जी के बगैर ट्रांसफ़र के आर्टिकल 200 में तब्दीली शामिल। NFC शेयर में प्रोटेक्शन ख़त्म करना और आर्टिकल 243 में तब्दीली मुसवदे का हिस्सा। आईनी तरमीम में NFC में सूबाई हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा भी शामिल। वफाकी हुकूमत ने तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी का इख्तियार सूबों से वापस मांग लिया। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 6 नवंबर को तलब। मुजवज़ा आईनी तरमीम के हवाले से पार्टी पॉलिसी का फैसला किया जाएगा। पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी नए मरहले में दाखिल हो चुकी। अमेरिका, चीन, सऊदी अरब और दुबई से ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सेमिनार से खिताब। कहा पाकिस्तान और चीन CPEC फेज़ 3 पर काम बढ़ाने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान आलमी सतह पर काबिल एतमाद शराकतदार के तौर पर उभर रहा है। पोर्ट कासिम समेत तमाम बंदरगाहों को जदीद बना रहे हैं। पाकिस्तान दुनिया के लिए समुद्री ट्रेड रूट साबित होगा। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कराची में मैरीटाइम एक्सपो की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा पाकिस्तान वस्ती जनूबी एशिया और मशरिक़ वस्ता के दरमियान तिजारती हब बन सकता है। तवानाई, IT और मादनियात समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमाकारी के बेपनाह मौक़े हैं। तरक्की का सफ़र ना रोका जाता तो हम दुनिया की 7वीं बड़ी मईशत होते। गजा में इसराइली जारिया। तुर्की में पाकिस्तान समेत 8 ममालिक का इज्तिमा। इस्तंबुल में गजा जंगबंदी पर वज़ीर ख़ारजा का गैर मामूली इजलास। तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने कहा इसराइल गजा जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। गजा पर इसराइली हमले फौरी बंद होने चाहिए। गजा जंगबंदी पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। हमास गजा का कंट्रोल हवाले करने के लिए तैयार है। वज़ीर ख़ारजा इसाक डार भी इजलास में मौजूद। हमास की जानिब से गजा अमन मुआहदे पर अमल दरामद जारी। मज़ीद 3 यरगमालियों की लाशें इसराइल के हवाले कर दी। इसराइल फ़ौज की सीज़फायर मुआहदे की संगीन खिलाफ वर्जियाँ। गजा में ताज़ा हमलों में 7 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए। मगरबी किनारे से 21 फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार भी कर लिया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की हटधर्मी। कहा गजा में कार्रवाइयों के लिए अमेरिका की इजाज़त की ज़रूरत नहीं।
ہماری معاشی سمدرست پائیدار معاشی استحکام کے لیے بنیادی اصلاحات ناگزیر ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی وزراء کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا بجلی کی قیمت میں 10.5% تک کمی کی، حکومت آئندہ بجلی نہیں خریدے گی۔ وزیر مملکت آئی ٹی شزا فاطمہ نے کہا ڈیجیٹل ایکسچینج بنا رہے ہیں، ایف بی آر سمیت تمام ادارے منسلک ہوں گے۔ چیئرمین ایف بی آر نے منی بجٹ کا امکان مسترد کر دیا۔ راشد لنگڑیال کہتے ہیں کہ اگست اور ستمبر کا ٹارگٹ پورا نہیں ہوا، ریونیو شارٹ فال کے باوجود ایف بی آر کو مزید ٹیکس لگانے کی ضرورت نہیں۔ ریونیو کے لیے صوبوں کے اوپر اتنا دباؤ نہیں جتنا وفاق پر ہے۔ ٹیکس اصلاحات ایک سال میں مکمل نہیں ہو سکتی۔ ٹیکس وصولی کو جی ڈی پی کے 18% پر لے کر جانا ہے۔ اکتوبر میں مہنگائی وزارت خزانہ کے تخمینے سے زیادہ ریکارڈ۔ ستمبر کے مقابلے اکتوبر میں مہنگائی کی شرح میں 1.83% اضافہ۔ اکتوبر میں مہنگائی بڑھنے کی سالانہ شرح 6.24% پر پہنچ گئی۔ وزارت خزانہ کا اکتوبر کے لیے مہنگائی کا تخمینہ 5 سے 6% کے درمیان تھا۔ دنیا کے آلودہ شہروں میں لاہور بدستور پہلے نمبر پر۔ فضا میں آلودگی کی شرح 441 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ کی گئی۔ قصور، ساہیوال، فیصل آباد اور ملتان کی فضا بھی آلودہ۔ کراچی دنیا کے آلودہ شہروں میں 5ویں نمبر پر آ گیا۔ آلودگی کی شرح 142 پارٹیکولیٹ میٹر رہی۔ پنجاب میں آج سے تعلیمی اداروں میں کلاسز کا آغاز 8:45 بجے سے ہوا۔ کراچی میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر ای چالان، 24 گھنٹوں میں 2800 شہریوں کے چالان کیے گئے۔ سب سے زیادہ چالان سیٹ بیلٹ کی خلاف ورزی پر ہوئے۔ سیٹ بیلٹ نہ پہننے پر 1607 چالان کیے گئے۔ تیز رفتاری سے ڈرائیونگ پر 59، بغیر ہیلمٹ 743 چالان کیے گئے۔ غیر قانونی پارکنگ پر بھی 13 چالان ہوئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چودھری شجاعت حسین کی رہائش کا آمد۔ چودھری شجاعت کے بہنوئی جاوید چٹھا کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ چودھری شافع حسین بھی موجود تھے۔ چودھری شجاعت کا سیکیورٹی صورتحال پر اطمینان کا اظہار، انتظامات کو سراہا۔ شہدائے وطن کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ پنجاب میں گوگل کروم بک فیکٹری لگانے کی پیشکش۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھرپور معاونت کی یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ سے گوگل فار ایجوکیشن اور ٹیک ویلی کے وفد کی ملاقات۔ وفد نے وزیر اعلیٰ کی قیادت کو سراہا۔ مریم نواز نے کہا گوگل کروم بک فیکٹری کے قیام کے لیے معاونت کریں گے۔ N129 لاہور میں 23 نومبر کو ضمنی الیکشن کا اعلان۔ نون لیگ سے حافظ نعمان میدان میں ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے ضمنی انتخابات کی نئی تاریخ مقرر کر دی۔ N166 وزیر آباد اور PP87 میاں والی میں بھی ضمنی الیکشن 23 نومبر کو ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے متعلقہ حکام کو تمام انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ افغانستان کے ہندوکش خطے میں 6.3 شدت کا زلزلہ، 20 افراد جاں بحق، 300 سے زائد زخمی۔ زلزلے کی گہرائی 28 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے جھٹکے افغانستان کے مختلف علاقوں میں محسوس کیے گئے۔ مزید ہلاکت اور تباہی کا خدشہ۔ صوبہ سمنگان اور بلخ شدید متاثر۔ زلزلے کے بعد مزار شریف شہر کے عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان اور امریکی ہم منصب مارکو روبیو کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال، دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی وزیر خارجہ سے برطانوی ہم منصب کی بھی ملاقات۔ سعودی عرب اور برطانیہ کے تعلقات، مختلف شعبوں میں تعاون پر غور کیا گیا۔ بھارت میں انیل امبانی کے خلاف منی لانڈرنگ کی تحقیقات کا آغاز۔ انیل امبانی گروپ سے منسلک $351 ملین کے اثاثے منجمد۔ انیل امبانی کی رہائشی اور کمرشل جائیدادوں پر لین دین روک دیا گیا۔ نجی بینک سے $568 ملین کے قرض کی تحقیقات بھی جاری۔ انیل امبانی پر قرض کی رقم منی لانڈرنگ اور رشوت کے لیے استعمال کا الزام ہے۔ UAE میں پرچم کی توہین یا غلط استعمال پر بھاری جرمانوں کا اعلان۔ پرچم کی توہین پر 25 سال قید، 5 لاکھ درہم تک جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔
اماراتی پرچم کا ڈیزائن کیک غباروں تجارتی اشیاء پر لگانا توہین میں شامل، قومی پرچم کا اشتہارات یا کاروباری مقاصد کے لیے استعمال بھی غیر قانونی قرار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کا دورہ، وائس چانسلر، اساتذہ اور طلباء کا محسن نقوی کا پرتپاک استقبال۔ وزیر داخلہ کی پشتون کونسل کی روایتی رقص کی تقریب میں شرکت، محسن نقوی نے پختون طلباء کے ساتھ مل کر روایتی عطن رقص میں حصہ لیا۔ نیا فارمیٹ، نیا امتحان اور نیا کپتان۔ T20 سیریز میں کامیابی کے بعد ون ڈے میں فتح کا مشن، گرین شرٹس کی فیصل آباد اسٹیڈیم میں پریکٹس، دونوں ٹیموں کے کپتانوں کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ جنوبی افریقی کپتان نے کہا کہ پاکستان کی میزبانی بہت اچھی ہے، فیصل آباد میں کھیل کر انجوائے کریں گے۔ شاہین آفریدی جیت کے لیے پرعزم۔ موسم خزاں میں پیر چناسی کی حسین مناظر سیاحوں کی توجہ کا مرکز، درختوں کے زرد اور سرخی مائل پتوں نے وادی کو رنگوں کی جنت نظیر بنا دیا۔ پیر چناسی میں سیاحوں کا رش، فیملیز فطرت کے حسن سے لطف اندوز ہو رہی ہیں۔